दोस्तों, सलाम मसनून। कल यौम जमहूरिया था। राजपथ पर हिंदुस्तान की सखाफ़त और फ़ौजी ताकत का शानदार मुज़ाहिरा हुआ। बहत्तरवीं यौम जमहूरिया की तक़रीबात मंगल को पूरे मुल्क में धूमधाम से मनाई गई और हिंदुस्तान ने राजपथ पर एक मरतबा फिर दुनिया के सामने अपनी बहादुरी और सखाफ़त का मुज़ाहिरा किया। यौम जमहूरिया के मौके पर सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद, नायब सदर जमहूरिया वेंकैया नायडू, वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी, मरकज़ी वज़ीर दाखिला अमित शाह और दीगर उज़रा और मुअज़्ज़िज़ीन ने यौम जमहूरिया की मुबारकबाद पेश की। यौम जमहूरिया पर मुल्क में मुख्तलिफ़ प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। अहम तक़रीबात यहाँ राजपथ पर हुई, जिसकी शुरुआत वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने इंडिया गेट वाक़या कौमी जंगी शहीदों की यादगार पर फ़ौजियों को खराज अक़ीदत पेश किया। ट्रैक्टर रैली हुई बेकाबू। ट्रैक्टर रैली हुई बेकाबू। किसानों ने लाल किले पर लहराया झंडा, मगर कहा जाता है कि ये झंडा किसानों की तरफ से नहीं बल्कि किसानों को बदनाम करने के लिए लहराया गया। इसकी मज़म्मत हर तरफ से हो रही है। इस सिलसिले में एक इदारिया भी लिखा गया है राष्ट्रीय सहारा में। ये क्या है, आइए हम देखते हैं। यौम जमहूरिया हर साल निहायत जोश व खरोश से मनाया जाता है, जिसकी सबसे बड़ी शान राजपथ पर परेड होती है। खुशियाँ और देशभक्ति का जज्बा हर चेहरे पर नज़र आता है, लेकिन इस साल कुछ ऐसा हो गया जो किसी ने नहीं सोचा था। अंदेशे ज़रूर ज़ाहिर किए जा रहे थे, फिर भी जिस तरह के हालात अचानक बने थे, लग रहा था कि बहुत कुछ हो सकता है। लेकिन इत्मीनान की बात यह है कि वो अंदाज़ा गलत साबित हुआ। यक्का दुक्का छोटे वाक़यात रोनुमा हुए। किसानों और पुलिस के दरमियान मामूली सी टकराव की खबर है। बड़े पैमाने पर तशद्दुद नहीं हुआ और न ज़्यादा जानी व माली नुकसान हुआ। किसान दिल्ली में दाखिल होते वक्त बेकाबू ज़रूर हो गए थे और पुलिस के साथ ट्रैक्टर परेड के रूट के सिलसिले में जो मुआहिदा हुआ था उसकी खिलाफ वर्जी हुई, लेकिन पुलिस ने भी तहम्मुल से काम लिया और आखिर में किसानों ने भी टकराव की नौबत न आने से कोई बड़ा नाखुशगवार वाक़या पेश नहीं आया। अलबत्ता लाल किले पर जो हुआ बहुत गलत हुआ। उसकी जितनी मज़म्मत की जाए कम है, वैसा नहीं होना चाहिए। लाल किला सिर्फ आज़ादी की अलामत ही नहीं बल्कि मुल्क की शान है। उसकी फसील से वज़ीर आज़म हर साल तिरंगा लहराते और कौम से खिताब करते हैं। यौम जमहूरिया का जश्न राजपथ से मनाया जाता है तो आज़ादी का जश्न लाल किला है। इसकी फसील पर सिर्फ तिरंगा लहराता है, लेकिन किसानों के ये ग्रुप ने वहाँ अपना झंडा लहरा दिया, जिसकी वजह से मुल्क भर में ये पैगाम गया कि किसानों ने लाल किले पर कब्ज़ा कर लिया। हालांकि ऐसी कोई बात नहीं है। वहाँ तिरंगा को कोई नुकसान नहीं पहुँचा और न उसे किसी ने छूने या हटाने की कोशिश की। पुलिस ट्रैक्टर परेड की इजाज़त देने से कतरा रही थी। इसके पीछे जो सोच या अंदेशा था वो सही साबित हुआ। दूसरी तरफ मुकर्ररा रूट पर
پرامن پریڈ کا جو وعدہ تھا اس کی خلاف ورزی ہوئی۔ دہلی کی سرحدوں پر تحریک اور دھرنے کے بعد پہلی بار کسان غلط ثابت ہوئے۔ جس امن اور صبر و تحمل کو ان کی سب سے بڑی طاقت کہا جاتا تھا، جس کی وجہ سے دنیا میں ان کے تعلق سے مثبت پیغام جا رہا تھا اور لوگوں کی ہمدردی اور حمایت حاصل ہو رہی تھی، یوم جمہوریہ یا آئین کے نفاذ کے دن ہی انہوں نے ایسا کر دیا، جس کا موازنہ 6 جنوری کو ٹرمپ حامیوں کی کیپٹل بل میں حرکت سے کیا جانے لگا، جو صحیح نہیں ہے۔ کیپٹل ہل کے ہنگامے کے پیچھے بدنیتی تھی، جس کی دہلی میں کسانوں کی طرف سے ایسی بات سامنے نہیں آئی۔ وہ دہلی میں داخل ہوتے وقت بے قابو ضرور ہوئے، لیکن ایک مقام پر پہنچ کر پرامن ہو گئے اور ان کو کسان سمجھاتے ہوئے نظر آئے۔ ایسا لگتا ہے کہ کسانوں کی تحریک میں کچھ ایسے لوگ شامل ہو گئے ہیں جو ان کو اکسانا اور بدنام کرنا چاہتے ہیں تاکہ تشدد ہو اور تحریک ناکام ہو جائے۔ یہ بات ہنگامے کے بعد کسان لیڈر راکیش ٹکیت نے بھی کہی۔ ایک تو پریڈ مقررہ وقت سے پہلے شروع ہو گئی، دوسرے طے روٹوں کا خیال نہیں رکھا گیا۔ کسانوں کی رہنمائی نہ ان کے لیڈروں نے کی اور نہ پولیس نے۔ جب روٹ میں لال قلعہ شامل نہیں تھا، پھر وہاں کسان کیسے پہنچ گئے؟ دوسری بات یہ ہے کہ غازی پور بارڈر سے داخل ہونے والے کسان انڈیا گیٹ، سپریم کورٹ اور دہلی ہائی کورٹ کی طرف جانا چاہیے تھا، جہاں انہیں روکنے کے لیے پولیس کو معمولی طاقت کا استعمال کرنا پڑا، آنسو گیس کے گولے بھی ہوئے اور لاٹھی چارج کرنا پڑا۔ بہرحال جو ہوا اچھا نہیں ہوا۔ کسانوں کے پاس یوم جمہوریہ جیسے تاریخی دن پر سرکاری پریڈ کے بعد ملک کی تاریخ میں پہلی بار راجدھانی میں ٹریکٹر پریڈ کے ذریعے لوگوں کا دل جیتنے اور اپنی طاقت دکھانے کا بہترین موقع تھا، جو کچھ ناعاقبت اندیش لوگوں کی حرکتوں کی وجہ سے ضائع ہو گیا اور بدنامی ہاتھ لگی۔ دہلی کے لوگوں کو الگ پریشانی ہوئی، تاہم صرف کسانوں کو پورے واقعے کے لیے ذمہ دار نہیں ٹھہرایا جا سکتا۔ جب بڑی تعداد میں وہ داخل ہونے والے تھے تو اسی طرح کا انتظام ہونا چاہیے تھا۔ صرف مذمت سے کام نہیں چلے گا، ذمہ داری بھی طے کرنی ہوگی کہ کس سے کہاں غلطی ہوئی، کیونکہ معاملہ ایک جگہ کا نہیں، ہر سرحد پر کچھ نہ کچھ ناخوشگوار واقعات پیش آئے جو ہونا نہیں چاہیے تھا۔ کسانوں کی نیت اچھی تھی۔ کسانوں کی طرف سے یہ کہا گیا کہ تشدد کے کوئی واقعات پیش نہیں آئیں گے، پھر بھی کچھ ہوا جس کی مذمت کی جا رہی ہے۔ کسانوں کے لیڈروں سے بھی مذمت ہو رہی ہے۔ جو ہوا سو ہو گیا، اس پر سب کو پریشانی ہے، ندامت ہے۔ خدا کرے کہ ایسا واقعہ پھر پیش نہ آئے۔ لال قلعے کی اہمیت ہے، اس کی شان ہے، آن ہے، بان ہے۔ اسے
نقصان پہنچانے والے صحیح ہندوستانی نہیں ہو سکتے، یہ سب جانتے ہیں۔ کسانوں کی طرف سے بھی بیان آیا ہے کہ جو ہوا وہ چند شرپسند عناصر کی طرف سے ہوا، ایسے ویسے لوگ کسانوں میں شامل ہو گئے تھے۔ سچائی کیا ہے یہ خدا بہتر جانتا ہے۔ امید کی جاتی ہے کہ اس طرح کے واقعات آئندہ پیش نہیں آنا چاہیے نہیں آئیں گے۔ اس کے لیے سب ذمہ دار ہیں، انہیں بھی سوچنا چاہیے۔ بس آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ پھر کل ملاقات ہوگی۔